اللہ اس ملک پاکستان کے اندر علماء کو کامیابی نصیب فرما اے اللہ اے اللہ یہ تسلسل حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ اور آج اسی جماعت کی قیادت حضرت مولانا فضل الرحمن فرما رہے ہیں اے رب کریم الیکشن کا زمانہ ہے اے اللہ کتاب کے نشان پر علماء کی سرپرستی میں اے اللہ جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں یا اللہ ان کو کامیاب و کامران فرما میں اپنے والد حافظ الحدیث مولانا عبداللہ درخواستی رحمت اللہ علیہ کے متعلقین سے یہ درخواست کروں گا کہ ان اس الیکشن کے اندر علماء کے ساتھ بھرپور تعاون کریں علماء کا ساتھ دیں علماء کا کتاب کے نشان پر الیکشن والے دن مہر لگائیں اے رب کریم اس ملک کے اندر اس ملک کے اندر عدل فاروقی کو نافذ فرما اے اللہ قرآن کا قانون جاری فرما نبی علیہ السلام کی شریعت کو نافذ فرما